إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لقد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى سب سے پہلے آپ تمام احباب سے بڑی معذرت چاہوں گا. دراصل راستے میں ایک مقام پر ٹریفک بری طرح جام تھی اور تقریباً 1.5 گھنٹہ وہاں انتظار کرنا پڑا. قدر اللہ ما شاء فعل. لیکن ہماری شریعت میں بڑی برکتیں وسعتیں اور رحمتیں ہیں. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ ان الرجل فی الصلاۃ ما دام ینتظرها او کما قال, ایک شخص جب تک نماز کے انتظار میں بیٹھا رہے وہ نماز ہی میں شمار ہوتا ہے. تو آپ کا یہ پورا انتظار انشاءاللہ گویا نماز کے اندر لکھا جائے گا, اللہ رب العزت قبول فرما لے. جس ممبر پر آپ نے بٹھایا ہے اس کی بڑی ایک ہیبت, یہ ہمارے شیخ, ہمارے مربی, ہمارے امیر الامام شیخ بدیع الدین شاہ راشدی رحمہ اللہ کا ممبر ہے,
جس ممبر سے کسی دور میں کتاب و سنت کی شعائیں پھوٹتی تھیں اور ہمارے قلوب و اذہان معطر اور منور ہوتے تھے, بالکل وہی رونقیں نظر آ رہی ہیں. مسجد ماشاءاللہ بھری ہوئی ہے, لیکن اصل شخصیت موجود نہیں ہے جن سے مل کر علمی تشنگی بجھانے کا موقع ملتا تھا اور جس مسئلے میں آپ سے بات کی جاتی بڑی تسلی ہوتی. ہر بات کتاب و سنت کے دلائل سے ہوتی. اللہ رب العزت آپ پر کروڑہ رحمتیں برسائے. جنت الفردوس میں اونچے درجات عطا فرما دی اور اس جماعت کو, آپ کی جماعت کو, جمعیت اہل حدیث سندھ کو یہ توفیق دے کہ ایک مسلسل جدوجہد کے ذریعے علماء پیدا ہوتے رہے جو سندھ کی اس پیاسی زمین کو سیراب کرتے رہے. بالتوفیق بید اللہ تعالی. وقت چونکہ کافی ہو چکا, جو باتیں عرض کرنا چاہ رہا تھا شاید مکمل نہ کر پاؤں اور مجھے آپ کے طویل انتظار کا بھی پورا احساس ہے. چند آیات آپ کے سامنے پڑھی گئی ہیں جو سورہ اعلیٰ سے سورہ اعلیٰ کی آخری آیات ہیں. یہ ایک بڑی عظیم سورت اور بڑے قواعد پر مشتمل ہے, بڑے اصول و ضوابط پر مشتمل ہے. اس کی پہلی آیت کریمہ کو لے لیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبح اسم ربک الاعلی. اس میں اللہ رب العزت اپنے پیارے حبیب کو حکم دے رہا ہے کہ آپ اپنے رب کی تسبیح بیان کیجیے جو کہ الاعلی ہے. الاعلی کا معنی سب سے بلند. آخری مخلوق اللہ تعالی کا عرش ہے اور اللہ رب العزت اس عرش پر مستوی ہے. تمام مخلوقات سے بلند, اعلی اور ارفع اور ان سے جدا. الاعلی ہونا اللہ تعالی کی خوبی ہے, اس کی شان ہے, یہ اس کا نام ہے جو عظیم صفت پر مشتمل ہے, صفت علو پر. جب اعلی اللہ تعالی کا نام ہے تو جو شخص اپنے آپ کو ابو الاعلی کہے, یعنی الاعلی کا باپ, وہ کتنے غلط عقیدے پر, غلط فکر اور سوچ پر قائم ہے. کوئی انسان الاعلی نہیں ہو سکتا تو چہ جائے کہ ابو الاعلی ہو. اور میں عرض یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ جب یہ سورہ نازل ہوئی اور اس کی پہلی آیت سبح اسم ربک الاعلی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اجعلوها فی سجودکم, جو اللہ نے حکم دیا ہے
اپنے رب اعلیٰ کی تسبیح بیان کرو، اسے اپنے رکوع میں، اپنے سجدے میں، اجعلوها فی سجودکم، اسے اپنے سجدے میں ڈال لو، اور اللہ کے اس فرمان کی تعمیل جو ہے وہ سجدے میں کرو. چنانچہ اسی آیت کریمہ پر عمل کرتے ہوئے سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ کہا جاتا ہے، جس کا معنی میرا رب پاک ہے جو کہ الاعلیٰ ہے اور سب سے بلند ہے، اس سے بلند کوئی شے نہیں. تو یہ ایک عظیم شان سورت ہے جس کی چند آیات کریمہ آپ کے سامنے پڑھی گئیں. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلى، ان آیات سے قبل اللہ تعالی نے بطور تمہید یا بطور مقدمہ ایک دو باتیں ارشاد فرمائی ہیں. فَسَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى، یہ ایک عظیم بشارت خوشخبری ہے کہ ہم آپ کو آسانیوں کے لیے اور آسانیاں مہیا کریں گے. یعنی یہ دین آسان ہے، اور اس آسان دین پر چلنے کے لیے ہم آپ کو اور آسانیاں مہیا کریں گے. یہ ایک عظیم و شان بشارت، اور یہ آسانیاں اللہ کی توفیق سے حاصل ہوتی ہیں. مسند احمد وغیرہ میں حدیث ہے، سیدنا معاذ بن جبر رضی اللہ عنہ ایک سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آ کر عرض کی کہ اخبرنی بعمل یدخلنی الجنہ ویباعدنی من النار، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی ایسا عمل بتا دیجئے جو مجھے جنت میں داخل کر دے اور جہنم سے دور کر دے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، لقد سألت عن عظیم وإنه ليسير على من يسره الله عليه. معاذ، تمہارا سوال بہت بڑا ہے جنت کی طلب اور جنت کا حصول، جو کہ اللہ رب العزت کی بڑی قیمتی نعمت. لموضع صوت فی الجنہ خیر من الدنیا وما فیہا، جنت کی ایک بالشت جگہ پوری دنیا سے قیمتی. اے معاذ، تم نے سوال یہ کیا ہے کہ ایسے عمل کی نشاندہی کر دیں جو مجھے جنت کا داخلہ دے دے اور میرے جنت میں داخلے کا سبب بن جائے. سوال بہت بڑا ہے، طلب بہت بڑی، لیکن اللہ تعالیٰ اگر آسان کر دے تو بہت ہی آسان. یسیر علی من یسرہ اللہ علیہ، اگر اللہ رب العزت آسان کر دے تو آسان بھی بہت. تو یہ بطور مقدمہ اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب کو خوشخبری دی کہ دین آسان ہے، الدین و یسر، دین آسان ہے، اس پر چلنے کے لیے ہم آپ کو اور آسانیاں عطا فرما دیں، اور آسانیاں مہیا کر دیں.
تو بتائیے اب بھی کوئی شخص اگر اس دین پر چلنے سے گریزہ رہے تو کتنی بڑی بد نصیبی ہو. ایک تو دین آسان ہے اور اللہ تعالیٰ اور اس پر چلنا آسان بنا دے تو پھر بھی کوئی شخص اگر دین سے دور ہو اور دین پر چلنے کی کوشش نہ کرے تو کتنا بد نصیب ہوگا. ہم برسوں کے مسلمان ہیں لیکن دین فہمی اور دین پر چلنا اس کی حقیقت کو پہچاننے سے قاصر. اللہ تعالی ہمارے دلوں کو دیکھتا ہے, ہماری جدوجہد کو دیکھتا ہے, اور اگر واقعتاً ہم مخلص ہوں جدوجہد میں کوشش میں تو اللہ تعالیٰ آسانیاں مہیا فرما دیتا ہے. ایسی آسانیاں مہیا کرتا ہے کہ نماز پڑھنا, وضو کرنا, روزے رکھنا, یہ سارے کام آسان ہو جاتے ہیں. صدقہ اور زکوٰۃ دینا آسان ہو جاتا ہے. انسان کی سب سے قیمتی متاع جو ہے وہ اس کی جان ہے. اللہ کی راہ میں جان کی قربانی بھی آسان ہو جاتی ہے. کوئی چیز مشکل نہیں رہتی. اللہ تعالیٰ اس آسان دین پر مزید آسانیاں مہیا فرما دیتے. عمر بن جمہ رضی اللہ عنہ اسلام قبول کیے چند دن گزرے تھے, جنگ احد آ گئے. اب وہ اصرار کر رہے ہیں کہ میں اس جنگ میں شریک ہوں, حالانکہ بوڑھے تھے اور لنگڑے تھے, دو عذر تھے, بڑھاپا اور لنگڑا پن, مگر مصر تھے کہ میں نے غزوہ احد میں شریک ہونا ہے. بیٹوں نے بہت روکا, حتیٰ کہ نبی علیہ السلام نے بھی روکا کہ آپ کے پاس عذر موجود ہے شرکت نہ کرنے کا, آپ لنگڑے ہیں. لیس علی الاعرج حرج, ایک لنگڑے انسان کو کوئی حرج نہیں ہے اگر وہ غزوے میں شریک نہ ہو, لیکن مصر ہے. دیکھیں چند دن کا مسلمان ہے لیکن جان کی قربانی پیش کرنا کتنا آسان لگ رہا ہے. سب روک رہے ہیں اور یہ اکیلے اصرار کر رہے ہیں, سب منع کر رہے ہیں اور یہ اکیلے مصر ہیں کہ میں نے اس غزوہ میں شریک ہونا. حتیٰ کہ کہا کہ تم مجھے لنگڑا سمجھ رہے ہو. اتعرج بعرجتی فی الجنہ, تم سارے صحیح سالم ہو, میں لنگڑا ہوں اور مجھے یقین ہے کہ لنگڑا ہونے کے باوجود جنت میں تم سے پہلے پہنچ جاؤں. یہ لنگڑا پن اللہ رب العزت جنت میں بھی مجھے دے گا اور دنیا دیکھے گی کہ جنت میں لنگڑاتا ہوا جا رہا ہوں اور سب سے آگے آگے ہوں. اتنا یقین, اتنی بصیرت اور جان کی قربانی اس قدر آسان. وَإِنَّهُ لَيَسِيرٌ عَلَى مَنْ يَسَّرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ, اللہ اگر آسان کر دے تو پھر یہ معاملہ بہت ہی آسان. چنانچہ شریک ہوئے اور شہید ہو. تاریخ میں یہ واقعہ مذکور ہے کہ عمر بن جموح کے بیٹوں نے نبی علیہ السلام سے اجازت طلب کی کہ اپنے والد کی میت ہم مدینہ شہر لے جائیں اور بقیع میں دفن کر دیں. اجازت مل گئی. چنانچہ ان کے میت کو اونٹ پہ لادا گیا اور مدینہ کی طرف رخ موڑ دیا گیا, لیکن سواری نے چلنے سے انکار کر دیا. جب ان سواری کا رخ مدینہ کی طرف کرتے سواری ٹھہر جاتی,
اور جب رخ میدان احد کی طرف کرتے تو سواری چل پڑتی. بہت کوشش کی گئی کہ سواری کو مدینے کی طرف لے جایا جائے مگر وہ چلنے سے انکار کر رہی تھی. بالآخر عمر بن جموح کو میدان احد میں دفن کر دیا گیا. لیکن سواری کا یہ معاملہ کوئی سمجھ نہ سکا کہ ایسا کیوں ہوا. بیٹوں سے پوچھا گیا, بیٹوں کو معلوم نہیں تھا. بیٹے گھر آئے کہ شاید والدہ کے پاس کچھ علم ہو, کیونکہ آخری ملاقات والدہ سے ہوئی تھی, ہتھیار والدہ نے پہنائے تھے. چنانچہ والدہ سے پوچھا یہ سواری کا کیا معاملہ رہا, مدینے کی طرف سواری کو موڑتے رک جاتی اور میدان احد کی طرف موڑتے چل پڑتی, کچھ آپ کے پاس خبر ہے, کوئی علم ہے؟ والدہ نے کہا کہ ہاں, جب تمہارے والد کو میں ہتھیار پہنا رہی تھی تو مجھے یہ ڈر تھا کہ یہ بوڑھا بابا میدان سے بھاگ آئے گا, دشمن کی یلغار کا مقابلہ نہیں کر سکے گا, اور یہ ہمارے خاندان کے لیے اور قوم کے لیے ایک مستقل طعنہ بن جائے گا, مستقل آر بن جائے گی. تو میں عمر بن جموح کو پکا کرنے کے لیے یہ باتیں کر رہی تھی کہ عمر تم تو کمزور ہو, بوڑھے ہو, میدان سے بھاگ آؤ گے, دشمن کو پشت دکھا دو گے, تاکہ یہ اور میری باتیں سن کر پکے ہو جائیں اور ان کی غیرت جاگ اٹھے. عمر بن جموح منع کر رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہوگا, میں میدان نہیں چھوڑوں گا. اور جب ہتھیار پہنا دیے گئے گھر سے نکلنے لگے تو یہ دعا کی کہ یا اللہ مجھے اب مدینہ شہر لے کر نہ آنا, مجھے وہیں رکھنا. بس یہ دعا عرش مولا پر پہنچ گئی, سواری کا رخ مدینے کی طرف کرتے رک جاتے اور میدان احد کی طرف کرتے چل پڑتی. یہ شوق, یہ جستجو, یہ طلب, اتنا آسان معاملہ. چند دن قبل اسلام قبول کیا اور دین اسلام پر اللہ کی راہ میں مر مٹنے کے لیے تیار, جان قربان کرنے کے لیے تیار. واقعتاً یہ معاملہ کہ اللہ رب العزت نے یہ دین آسان بنایا اور اس پر چلنا اور آسان بنا دیتا ہے, اتنی بڑی بشارت ہے یہ. اس کے باوجود اگر ایک شخص دین سے دور ہے اور دین کو اپنانے کی کوشش نہیں کرتا, یہ بڑی محرومی ہے, بہت بڑی شقاوت ہے. چنانچہ اللہ رب العزت نے آگے فرمایا فذکر ان نفعت الذکر سیذکر من یخشى. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, چونکہ یہ دین آسان ہے اور اس پر چلنا بھی اللہ کی توفیق سے آسان, تو آپ نصیحت کرتے جائیں اور یہ دین پہنچاتے جائیں, لوگوں کے سامنے بیان کرتے جائیں. لیکن کب تک ان نفعت الذکر, جب تک نصیحت کرنا نفع بخش ہو. اور اگر یہ دیکھو کہ نصیحت نفع بخش نہیں ہو رہی بلکہ الٹا نقصان کا باعث بن رہی اور سننے والا عناد کا مظاہرہ کر رہا ہے, تکبر کا مظاہرہ کر رہا ہے, یہ اس کے حق میں نقصان دہ ہے. جب تک نصیحت نافع ہے نصیحت کرتے جاؤ. سید ذکر من یخشا, نصیحت وہ شخص قبول کرے گا جس کے دل میں خشیت ہوگی, اللہ کا خوف ہوگا, دل میں رقت ہوگی, نرمی ہوگی, دل کی زمین سخت نہیں ہوگی بلکہ دل کی زمین نرم ہوگی, وہ نصیحت قبول کرے گی. اور اگر دل کی زمین سخت ہے تو وہ بندہ نصیحت قبول نہیں کرے گا. بس یہ فرق ہے, ایک انسان کا دل نرم ہے یا سخت ہے. اگر کسی نے یہ پہچاننا ہے, معلوم کرنا ہے, تو وہ یہ دیکھے کہ نصیحت کو سن کر یا پڑھ کر میری کیفیت کیا ہو. اگر یہ دل
قبول کرنے پر آمادہ ہو تو معنی دل کی زمین نرم ہے, دل میں رقت ہے, خشیت ہے, اللہ کی طرف انابت ہے. اور اگر ایک انسان نصیحت کو قبول نہیں کرتا تو معنی اس کے دل کی زمین سخت ہے, اور یہ ایک عذاب علیم ہے اللہ کی طرف سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, ان ابعد الناس من اللہ القلب القاسی, اللہ تعالی سے سب سے دور وہ شخص ہے جس کے دل کی زمین سخت ہو, جس کا معاملہ ایسا ہو کہ نصیحت کو سنے لیکن قبول نہ کرے. فرمایا کہ جس کے دل میں خشیت ہے وہ نصیحت کو قبول کرے گا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل یمن کی تعریف کی تھی, اتاکم اہل الیمن ہم ارق الناس افئدتا والینہم قلوبا, کہ تمہارے پاس یمنی لوگ اشعری صحابی اسلام قبول کر کے آ چکے, اور ان کی پہچان یہ ہے کہ ان کے دل سب سے نرم. یہ ایک وصف نبی علیہ السلام کے بعد اس امت میں سب سے افضل انسان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, اور پیارے پیغمبر کا فرمان ہے کہ ارحم امتی لامتی ابو بکر, میری امت میں ارحم شخص جو ہے, ارحم سب سے زیادہ رحم دل, جس کے دل میں رقت ہے, نرمی ہے, انابت ہے, خشیت اور خوف ہے, وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. یہ ایک وصف ہے, عظیم الشان وصف. تو فرمایا کہ نصیحت وہ شخص قبول کرے گا جس کے دل میں خشیت ہوگی اور جس کے دل کی زمین نرم ہوگی, اور وہ شخص قبول نہیں کرے گا جس کے دل کی زمین سخت ہو. تو اگر ہم اندازہ لگانا چاہیں کہ ہمارے دلوں کی کیفیت کیا ہے تو نصیحت کو سن کر ہمارا معاملہ کیا بنتا ہے, ہمارا یہ دل قبول کرنے پر آمادہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. اگر یہ دل قبول کرنے پر آمادہ ہو, یہ دل کی حقیقت اور نرمی اور خشیت کی علامت, اور اگر یہ دل نصیحت کو قبول نہ کرے, نصیحت کو ٹالنے کی کوشش کرے, رد کرنے کی کوشش کرے, بہانے بنانے کی کوشش کرے, تاویلیں کر کے نصیحت کا حلیہ بگاڑنے کی کوشش کرے, تو اس کے دل کی زمین سخت ہے. ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ نے ان دلوں پر مہر لگا دی, ایسی مہر جسے دنیا کی کوئی طاقت توڑ نہیں سکتی. یہ ساری باتیں بطور مقدم, یہ دین آسان ہے, اس پر چلنا اور آسان بنا دیں گے. لہذا دین پیش کر, نصیحتیں کرو, جن کے دل میں خشیت ہے وہ قبول کر لیں گے, اور جن کے دل میں سختی ہے وہ قبول نہیں کریں گے. یا اللہ نصیحت کیا کروں, کون سے ضوابط اور اصول اپنی امت کو دوں. اسی صورت میں تین باتیں اللہ تعالی نے ارشاد فرمائی کہ اپنی امت کو دو, یہ نصیحت دو انہیں, یہ نصیحت کرو. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلى, بتا دو کہ فلاح پانے والا وہ شخص ہے جس کے اندر یہ تین چیزیں آ جائیں. قد افلح, وہ شخص فلاح پا چکا, کامیابی پا چکا, جنت کو حاصل کر چکا, جہنم سے دور ہو چکا, جس نے ان تین نصیحتوں کو قبول کر لی, تین باتوں کو قبول کر لی. یہاں علماء بھی ہیں, طلبہ بھی ہیں, ان سے پوچھ لیجئے گا. یہ قد حرف تحقیق, کسی بات کو یقینی اور موقت کر کے بیان کرنا ہو تو اس جملے کا آغاز قد سے ہوتا ہے. قد تحقیق, بلا شبہ, کوئی شک نہیں, کوئی شبہ نہیں. اور افلح ماضی کا صیغہ, اللہ تعالی نے یہ نہیں فرمایا
کہ کامیاب ہو جائے گا بلکہ یہ فرمایا کہ کامیاب ہو چکا. ماضی کا صیغہ جو ہے یہ یقینی وقوع کی علامت. آپ یہ کہیں کل میں فلاں جگہ گیا یہ یقینی خبر, اور اگر یہ کہیں کل فلاں جگہ جاؤں گا یہ یقینی نہیں ہے, ہو سکتا نہ جا سکے. اللہ تعالیٰ کی ہر خبر یقینی, وہ ماضی کے صیغے سے ہو مستقبل کے صیغے سے ہو, لیکن خالق کائنات نے اس بات کو مؤکد کرنے کے لیے اور محقق کرنے کے لیے ماضی کا صیغہ استعمال کیا کہ وہ شخص فلاح پائے گا نہیں, فلاح پا چکا. جس نے ان تین نصیحتوں کو قبول کر لیا, اور حقیقی فلاح کیا ہے؟ جنت کا حصول اور جہنم سے بچاؤ. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. قرآن کی اصطلاح میں کامیاب وہ ہے جس کو جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت کا داخلہ عطا کر دیا جائے, وہ کامیاب. آپ کے ذہنوں میں کامیابی کے مختلف جو ہے وہ منصوبے ہو, جناب میں کونسلر بن جاؤں بس یہ کامیابی, گورنر بن جاؤں یہ کامیابی, اسمبلی کی سیٹ مل جائے, جھوٹ بولوں سچ بولوں بس یہ کامیابی, کوئی فیکٹری لگ جائے انڈسٹری لگ جائے یہ کامیابی. قرآن میں سے کسی چیز کو کامیابی نہیں کہتا. قد افلح من زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. ہماری لسٹ میں کامیاب وہ ہے جس کو جہنم سے بچا دیا جائے, کیونکہ کوئی شخص جہنم کی آگ برداشت نہیں کر سکتا. کامیاب وہ ہے جس کو جہنم سے بچا کر جنت کی نعمت عظمی عطا کر دی جائے, وہ حقیقی کامیاب. یہ کامیابی مل چکی, حاصل ہو چکی ہر اس شخص کو جس نے ان تین نصیحتوں کو قبول کر لیا. من تزکا, پاک صاف ہو, پاک صاف ہو گیا. قد افلح من زکاہ, دوسرے مقام جس نے اس نفس کو اس قلب کو دل کو پاک صاف کر لیا وہ فلاح پا گیا اور وہ کامیاب ہو. پاکی اور طہارت اور صفائی, باطن کی ظاہر کی لباس کی, عمل صالح کے ساتھ سچے عقیدے کے ساتھ, یہ فلاح یہ تزکیے کے اصول ہیں. دل پاک صاف ہو جائے ہر کدورت سے, ہر غلاظت سے, ہر نجاست سے, جو کہ تزکیے کی پہلی سٹیج ہے. آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ جسم کے سارے اعضاء کا امیر جو ہے وہ انسان کا دل. احکام دل جاری کرتا ہے. اس لیے پیارے پیغمبر کا فرمان ہے, الا ان فی الجسد لمضغۃ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وهی القلب. انسان کے اس ڈھانچے میں ایک ٹکڑا ایک لوتھڑا ہے, اگر وہ درست ہو گیا سارا جسم درست ہو جائے, اگر وہ بگڑ گیا تو سارا جسم بگاڑ کا شکار ہو جائے. کیوں؟ اس لیے کہ سارے اعضاء کو آرڈر کون دیتا ہے؟ یہ دل دیتا ہے. سامنے کوئی چیز آ گئی اللہ کی نافرمانی کی, مثلا کوئی خوبصورت عورت بے پردہ آ گئی, اسے دیکھوں یا نہ دیکھوں یہ آرڈر دل کرے. دل میں اگر خشیت ہوگی یہ دل منع کر دے گا نہیں دیکھنا, یہ اللہ کی ناراضگی ہے, اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت. اور اگر دل میں خشیت نہیں ہے, تزکیہ نہیں ہے, تو پھر یہ دل آرڈر جاری کرے گا کہ ضرور دیکھو اور بار بار دیکھو. کانوں کو, زبان کو, آنکھوں کو, شرمگاہ کو آرڈر کون جاری کرتا ہے؟ یہ دل جاری کرتا ہے. اس لیے قد افلح من تزکا,
اولین توجہ اس دل پر دو جو سارے اعضاء کا امیر ہے، اس کو سنوار لو، اس کی اصلاح کرو. اور خاص طور پر دوستو فتنوں کے اس دور میں یہ بات یاد رکھو، ہر گناہ فتنہ ہے اور فتنوں کی یلغار ہو رہی، معصیتوں اور گناہوں کی یلغار ہو رہی. ہر گناہ ایک فتنے کے طور پر انسان پر حملہ کرتا ہے. تو پھر ضروری ہے کہ پہلی توجہ دل پر قائم کرو، مرکوز کرو، اس دل کی اصلاح کرو. قد افلح من تزکا، تو یہاں سے پاک صاف ہو گیا، اپنے قلب کو صاف کرنے میں کامیاب ہو گیا، وہ یقیناً فلاح پا جائے. اور خاص طور پہ اس پرفتن دور میں جہاں معصیتیں جو ہیں فتنہ بھر کر حملہ کرتی، فتنہ بھر کر انسان پر یلغار کرتی. اور فتنہ کیا ہے؟ فتنہ کیا ہے؟ اللہ اکبر. جب یہ بات معلوم ہے کہ یہ فتنوں کا دور ہے تو فتنے کا انجام معلوم کرو. فتنے کا لغوی معنی ادخال الذهب فی النار، آگ میں سونے کو ڈالنا، آگ میں سونے کو ڈالنا. کیوں ڈالنا؟ تاکہ اس کی کھوٹ الگ ہو جائے اور جو کھرا سونا وہ الگ ہو جائے. یہ فتنہ ہے، یہ فتنے کا معنی. آگ میں سونے کو ڈالنا تاکہ آگ سونے کو پگھلا کر اس کا کھوٹ الگ کر دے اور کھرا پن الگ کر دے. یہ فتنے کا معنی، یہ فتنے کا نتیجہ ہے. فتنوں کی یلغار ہوگی، میں بھی اور آپ بھی اور پوری دنیا بھی سونے کی طرح دو قسموں میں تقسیم ہو جائے گی. فتنہ حملہ آور ہوگا، کچھ لوگ صبر کریں گے، اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کو اپنائیں گے، وہ سونا بن جائیں گے، اور کچھ لوگ فتنوں کا شکار ہو کر کھوٹ بن جائیں گے. یہ نتیجے لازمی. فتنوں کا حملہ ہوگا، جب فتنے واپس پلٹیں گے تو کچھ لوگ سونا بن چکے ہوں گے اور کچھ لوگ کھوٹ بن چکے ہوں گے. اللہ کے پیارے پیغمبر کی حدیث ہے کہ تعرض الفتن علی القلوب کالحصیر عودا عودا، کہ فتنے جو ہیں وہ حملہ کرتے ہیں انسان کے دل پر، دلوں پر حملہ آور ہوتے ہیں. حملہ آور کیسے ہوتے ہیں؟ چٹائی کی مانند، جیسے چٹائی ایک ایک تنکا کر کے بنتی ہے، اس طرح فتنے جو ہیں ایک ایک تنکا بن کر انسان کے دل پر جلغار کرتے ہیں. فتنوں کا حملہ انسان کی آنکھوں پر نہیں، انسان کے کانوں پر نہیں، انسان کی زبان پر نہیں، بلکہ انسان کے دل پر. پھر دل آگے حکم جاری کرے گا، یا تو فتنے سے روکے گا یا فتنے کو اختیار کرنے کا حکم دے گا. اور یہ اعضاء جو ہیں دل کی تعمیل کریں گے. اب دل نے حکم جاری کر دیا کہ اس کو اپنا لو یا اس سے بعد آ جاؤ. بعد آنے والے کھرا سونا ہے اور اس کو اپنانے والے کھوٹ ہیں، کھوٹ ہیں جن کی کوئی قدر و قیمت نہیں. دل پر یلغار کیوں ہوگی؟ تاکہ دل جو ہے وہ اعضاء کو حکم جاری کرے. اور دوسری بات یہ ہے، آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اشربہ نکت فیہ نکتۃ سودا، من انکرہا نکت فیہ نکتۃ بیضاء. فتنہ نے دل پر حملہ کیا، جس دل نے فتنے کو قبول کر لیا اور جو دل
فتنے کے ساتھ جڑ گیا, متعلق ہو گیا, اللہ تعالیٰ اس قبول کرنے کی بنا پر اس دل میں ایک سیاہ نشان لگا دیا. اور جس دل نے فتنے کا انکار کر دیا, نفی کر دی, اللہ تعالیٰ راضی ہوگا اور اس دل میں ایک سفید نشان لگا دیا. یہ دوسری سزا ہے. ان فتنوں کی یلغار دل پر کیوں ہوتی؟ تاکہ دل بقیہ اعضاء کو آرڈر جاری کرے, اور جو دل فتنے کو قبول کر لے اس پر سیاہ نشان لگ جائے. اور فتنے چٹائی کے تنکوں کی مانند, ایک فتنہ پھر دوسرا پھر تیسرا, حتیٰ کہ دل مکمل طور پہ سیاہ ہو جائے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ تصیر والا قلبین, کہ دنیا والوں کے دل جو ہیں وہ دو قسم کے ہو جائیں گے. ایک تو قلب ابیض مثل الصفا, سنگ مرمر کی طرح سفید روشن دل, جسے دنیا کی کوئی طاقت نقصان نہیں پہنچا سکتی. اس نے فتنوں کے دور میں استقامت کا مظاہرہ کیا, ثبات کا مظاہرہ کیا, توحید پر قائم رہا, عقیدے پر قائم رہا, اپنے پیارے پیغمبر کی اتباع پر قائم رہا. اب شیطان کیا, ابلیس کیا, ساری طاقتیں مل کر بھی اس انسان کو برخلا نہیں سکیں گی اور نقصان نہیں پہنچا سکیں گی. یہ انعام اللہ کی طرف سے, اللہ اس دل کو روشن کر دے گا اور دنیا کی کوئی طاقت اس کو نقصان نہیں پہنچا سکے. اور جس دل نے فتنے کو قبول کر لیا, مربادن کے الفاظ, وہ دل سیاہ ہو گیا, سیاہ. اور کل کوز مجخیا, پیالے کی مانند جو الٹا رکھا ہو. اللہ کیا مانے, فتنوں کا تدارک کرو, اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو کہ قد افلح من تزکا, کامیاب تو وہ ہے جو یہاں سے پاک صاف ہو جائے. اس کو پاک صاف کرو. فتنے کو قبول کر لیا تو سیاہ نشان لگتے جائیں, حتیٰ کہ وہ دل سیاہ ہو جائے گا. اور کل کوز مجخیا, الٹا رکھا ہوا گلاس یا پیالہ, اس کی مانند ہو جائے. کیا معنی اس کا؟ اس کا معنی یہ ہے, پیالے میں اگر پانی ہو, دودھ ہو, اس کو آپ الٹا کر دیں سارا بہ جائے گا. معنی جو یہاں رمق تھی ایمان کی, فتنے قبول کر کے تم وہ سب نکال دیں الٹے گلاس کی. اب یہ دل منکوس ہو جائے گا, ایک منکوس پیالے کی مان. جو کچھ حرارت تھی, کوئی غیرت تھی, کوئی نقطہ تھا نور کا, فتنے قبول کرنے کی بنا پر نکل جائے. اور مجھے بتاؤ, گلاس اگر الٹا ہو وہ پانی قبول کرے گا؟ اس میں دودھ ڈالو گے کیا؟ وہ تو الٹا, اس میں کوئی چیز جا ہی نہیں سکتی. فتنے اگر قبول کرو گے, یہ دل ایک منکوس پیالے کی مانند ہو جائے گا, اندر کی حرارت ایمانی نکل جائے گی اور وہ دل ایمان قبول کرنے کے قابل نہیں. تو خالق کائنات کی یہ نصیحت, قد افلح من تزکا, جو شخص یہاں سے پاک صاف ہو جائے وہ فلاح پا گیا. اس لیے اس کی اصلاح پر غور کرو, اس کی اصلاح کی فکر کرو. کثرت سے اللہ کا ذکر ہو, یہ اللہ کا ذکر جو ہے یہ قلب حی کی علامت, زندہ دل. نبی علیہ السلام کی حدیث بھی ہے, مثل الذی یذکر ربہ والذی لا یذکر کمثل الحی والمیت. جو شخص اللہ کا ذکر کرتا ہے اور جو شخص اللہ کا ذکر نہیں کرتا, ان دونوں کی مثال زندہ اور مردہ انسان. ذکر کرنے والا زندہ ہے, اس کا دل بیدار ہے, روشن ہے. جو ذکر کرے گا, قرآن پڑھے گا, زنگ دور ہوگا, آلودگی چھٹ جائے گی اور یہ دل جو ہے اس میں حیات پیدا ہو. اور جو انسان ذکر نہیں کرتا اس کا دل مردہ. ابن قیم رحمہ اللہ کی تعبیر کے مطابق یوں سمجھو
کہ یہ جسم قبر ہے اور اندر مردہ دل دفن, مردہ دل دفن اور ڈھانچہ سارا قبر. یہ سمجھ علماء کی صحبت, علماء سے طلب علم, یہ صحبت اور یہ رفاقت بڑی کارآمد ہے. اس سے دلوں کے زنگ دور ہوتے ہیں, تقویٰ کا منج حاصل ہوتا ہے, خشیت الہی کے مواقع نصیب ہوتے ہیں, اور دل واقعتاً حیات کو, زندگی کو اور بیداری کو قبول کرتے ہیں. اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام کو جن کی پرورش فرعون کے محلات میں ہوئی تھی, جب نبوت دینے کا وقت آیا تو مصر سے نکال دی, مدین چلے. ایک عبد صالح کی صحبت, اس کی بیٹی سے نکاح طے ہو گیا اور اس نکاح کے بہانے 10 سال کی خدمت. یہ خدمت نہیں تھی, یہ رفاقت, یہ صحبت تھی, تاکہ موسیٰ علیہ السلام اس عبد صالح کی صحبت کو اختیار کر کے ان کا دل مجلا ہو جائے, روشن ہو جائے, اور جو نبوت کا تاج ان کے سر پہ پہنانا ہے اس کے قابل ہو جائے. لیکن ساتھ ساتھ اللہ کے بندو, علماء کی صحبت بھی ہو, صالحین کی رفاقت بھی ہو, لیکن ساتھ ساتھ کچھ تنہائی کا ذکر بھی ہو. رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ, یہ تنہائی بھی تو ایک نعمت عظمی. جو شخص تنہائی میں اللہ کو یاد کرے, تنہائی میں اللہ کا ذکر کرے اور اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن انسان کو اپنے سائے میں لے لے, تنہائی میں بیٹھنے کا عادی, تو گھنٹہ دو گھنٹہ, گھڑی دو گھڑی, رات کی تاریکی میں جو کسی بھی وقت تنہائی میں بیٹھنے کا عادی ہو, کچھ سوچے, اللہ کا ذکر کرے, اس سے بھی دل کے غبار دور ہوتے ہیں. اللہ کے پیارے پیغمبر کی حدیث ہے کہ انہ لیغان علی قلبی وانی استغفر اللہ 100 مرہ, میں بھی کبھی اپنے دل میں ایک غبار سا محسوس کرتا ہوں, محسوس کرتا ہوں کہ غفلت آ رہی, میں اکٹھا 100 دفعہ استغفار کرتا ہوں. امام الانبیاء, تو میں اور آپ گناہوں میں ڈوبے ہوئے, ہمیں کس قدر ذکر اللہ اور استغفار کی حاجت ہے. تو صالحین کی رفاقت بھی ہو اور گھڑی دو گھڑی کی تنہائی بھی ہو, اللہ کا ذکر کرو. یہاں بھی ایک نبی کا اسوہ موجود ہے, امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جو پلے بڑے جوان ہوئے ایک جاہلی معاشرے میں, ابو جہل جیسے, ابو لہب جیسے, عتبہ اور شیبہ جیسے معاندین, آپ وہیں پر وہاں چڑھے تھے. 40 سال کی عمر ہونے کو ہے, نبوت عطا ہونے والی ہے, موسیٰ علیہ السلام کو عبد صالح کی صحبت دی اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غار حرا کی تنہائی دی. ان کا دل, ان کے حبی بائلہ الخلا, صحیح بخاری کے حدیث کہ خلوت میں بیٹھنا ان کے دل میں خلوت کی محبت پیدا ہو. چلے جاتے ایک ایک مہینے کے لیے زیادہ راہ لے کر اس غار کی تنہائیوں میں, سوچتے یہ قوم کیا کر رہی, یہ زنا اور یہ شراب نوشی, قتل و غارت گری اور سودی معاملات, یہ قوم کہاں جا رہی, رقص و سرود کی محفلیں, میں ان سب سے بری ہوں, راہ راست کیا ہے, راہ حق کیا ہے, وہ نور کی کرن کیا ہے. خلوتیں اختیار کی حتیٰ کہ نور کی کرن آ گئی, بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرا پڑھو, بسم ربک الذی خلق, یہ نور کی کرن, پڑھو علم حاصل کرو, نور کی کرن. اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ اپنے پیارے پیغمبر کا معلم ہے, سارا دین سکھایا, لیکن پہلے
اس قلب کو جلا بخشی غار حرا کی تنہائیوں کے ساتھ, اور چار دفعہ آپ کے دل کو دھویا گیا, تین دفعہ زمزم کے پانی سے اور ایک دفعہ بارش کے پانی سے. اس بات کی دلیل ہے کہ قلب کی صفائی بہت ضروری ہے. لہذا یہ نصیحت, دین پر چلنا آسان ہے, کچھ نصیحتیں ہم دے رہے ہیں, قبول وہ کرے گا جس کے دل میں خشیت, جس کے دل کی زمین سخت ہے وہ قبول نہیں کرے گا. یہ پہلی نصیحت, قد افلح من تزکا, جو شخص یہاں سے پاک صاف ہو گیا اپنے دل سے, یہ غلاظتیں نکال دی, بد عقیدگی کی, بدعت کی, شہوات کی اور شبہات کی, یہ شہوتیں, زنا کی شہوت, شراب نوشی کی شہوت اور حرام خوری کی شہوت, یہ ساری شہوات اور شبہات دین کے تعلق سے, یہ بدعات, اختراعات, یہ سارے شبہات, یہ بھی امراض قلوب ہیں. ان سب سے پاک صاف ہونا ضروری. وذکر اسم ربہ, اپنے رب کا ذکر کرو, فصلی اور نماز قائم کرو, یہ تین چیز. میرا ارتکاز قد افلح من تزکا پر تھا, میں چاہتا ہوں کہ یہاں سے اپنے تزکیے کا آغاز کیا جائے, اپنے تصفیے کا آغاز کیا جائے, جو کتاب و سنت کے نور سے ممکن, اللہ کے پیارے پیغمبر کے جو اوصاف حمیدہ ہیں ان میں یزکیکم بھی ہے, کہ اللہ کا پیارا پیغمبر تمہارا تزکیہ کرے. تزکیہ کیسے کرے گا؟ یعلمہم الکتاب والحکمہ, قرآن و حدیث کی تعلیم دے گا. تزکیہ کی اساس جو ہے وہ کتاب و سنت کی تعلیم, کتاب و سنت کا علم ہے, اور یہ نور ہے اور یہ زیور, علماء سے رابطہ, صالحین کی صحبت, گھڑی دو گھڑی کی تنہائی, اللہ کا ذکر, قرآن کی تلاوت جس سے دلوں کے زنگ دور ہوتے, استغفار, کثرت سے استغفار. اللہ کے پیارے پیغمبر کی حدیث ہے, اذا اذنب ابن آدم نکت فی قلبہ نقطۃ سودا, انسان جب گناہ کرتا ہے اس کے دل میں ایک سیاہ نشان لگا دیا, فان تاب واستغفر سوغل قلبہ, لیکن اگر توبہ کر لے, استغفار کر لے, تو اللہ اس کے دل کو پالش کر کے اور اس میں چمک دمک کا اضافہ کر دیا. استغفار, اس لیے پیارے پیغمبر کی حدیث ہے کہ توبہ لعبد وجد فی صحیفہ الاستغفار, اس بندے کو مبارک ہو کہ کل جب قیامت قائم ہو اس کا صحیفہ کھولا جائے, ہر صفحے پر بلکہ ہر سطح پر استغفار ہو, کثرت سے استغفار, جس سے اللہ کو محبت, جس سے دلوں کے غبار چھٹ جاتے ہیں اور دل پالش ہو کر مجلا اور مصفح ہو جاتے ہیں. قد افلح من تزکا, یہ تزکیہ دل. اسی پر اکتفا کرتا ہوں, طبیعت کافی عرصے سے علیل جا رہی ہے اور زیادہ بولنے کی ہمت نہیں پا رہا. جو کچھ سنا اور سنایا, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. اللہ رب العزت ہمارے قلوب کا تزکیہ فرما دے, قلوب کا تصفیہ فرما دے, ساری جو آلودگیاں گناہوں کی, معصیتوں کی, شہوات کی, شبہات کی, اللہ ان سب کا ازالہ کر کے واقعتاً کتاب و سنت کے نور کو ہمارے دل کا علاج بنا دے, دل کی شفا بنا دے, اور دل کا جو ہے وہ ایک ایسا آلہ بنا دے کہ اس کے ذریعے دل پاک صاف ہو, جیسا کہ نبی اسلام کی دعا, ان تجعل القرآن ربیع قلبی ونور صدری, یا اللہ قرآن کو میرے دل کی موسم بہار کی بارش بنا دے اور میرے سینے کا نور بنا دے. اللہ پاک توفیق عطا فرما دے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اس کو اوپر اٹھا دے.
الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وبعد، یہ خبر یقیناً دل کے رنج اور غم کے ساتھ ہم سب نے سنی ہماری کانفرنس کے التوا کی۔ کچھ لوگ کینسل کا لفظ استعمال کر رہے ہیں، جو کینسل نہیں ہوئی بلکہ ملتوی ہوئی ہے۔ بہت سے حلقوں کی طرف سے، بہت سے دوستوں کی طرف سے یہ ایک مخلصانہ مشورہ آیا تھا کہ حالات جس نہج کی طرف جا رہے ہیں اور یہ تازہ جو فتنوں کی ایک لہر جاری ہوئی ہے، اور چونکہ یہ کانفرنس ہماری بالکل کھلی اوپن ہوتی ہے اور مسجد سے لے کر تقریباً پنڈال تک ہر طرف لوگ ہی لوگ ہوتے ہیں، ہجوم ہی ہجوم ہوتا ہے، ان حالات میں کوئی ناسازگار واقعہ اللہ نہ کرے ہو سکتا ہے۔ ساتھیوں کی جانیں، مہمانوں کی جانیں بڑی عزیز ہیں، تو یہ ایک افسوسناک فیصلہ کرنا پڑا۔ اللہ تعالیٰ اس ملک کو امن و سکون کا گہوارہ بنا دے۔ کانفرنس کچھ وقت کے لیے ملتوی ہوئی ہے، انشاءاللہ نئی تاریخ کا اعلان کیا جائے گا اور آپ اس میں پورے ذوق اور شوق کے ساتھ شریک ہوں گے۔ اللہ رب العزت اس دعوت حقا کو، مسلک حق کی دعوت کو، اور جو جمیعت اہل حدیث سندھ کا منہج ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسے پھیلانے اور عام کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ بحمدللہ یہ منہج ہم نے دیکھا انتہائی نفیس اور نکھرا ہوا، عین کتاب و سنت کے مطابق اور سلف صالحین کے منہج کے مطابق۔ اللہ پاک اسے مزید پھیلانے اور مستحکم کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اور یہ کوششیں اللہ رب العزت اپنی رضا کے لیے قبول فرما دے۔ یہ کتاب ہے حدیث اور سنت میں فرق، یہ اس کا جوہری نقطہ ہے، اور یہ محترم ہمارے بھائی پروفیسر محمد جمن حافظہ اللہ کی تعلیف ہے۔ وجہ تعلیف یہ ہے کہ ایک انتہائی متعصب شخص، امین اکاڑوی، ماسٹر امین اکاڑوی، اس نے حدیث اور سنت کے فرق کے نام سے ایک رسالہ لکھا، اور اس میں حدیث کے خلاف بڑا زہر اگلا اور بڑی زہر سے بھری باتیں کی، حدیث کے مذاق اڑائے، عہد الحدیث پر طعنہ زنی کی، اور یہ بحمداللہ مسلک اہل حدیث کی شان ہے کہ جو بھی حق پر انگلی اٹھائے گا یقیناً ایک مدلل علمی جواب دیا جائے گا، تاکہ دین حق کا ایک تصفیہ اور تزکیہ ہو، اور دین حق باطل کی جو آمیزشیں ہیں ان سے پاک صاف ہو جائے۔ اہل حق اور اہل باطل ساتھ ساتھ چلتے ہیں، یہ حکمت الہیہ ہے اور فطرت ہے کہ جہاں اہل حق ہوں گے وہاں اہل باطل بھی ہوں گے، تاکہ اہل باطل سازشیں کریں اور اہل حق کا امتحان ہو، وہ ان سازشوں کا ازالہ کریں اور دین اسلام پر ہونے والے حملوں کو زائل کر کے دین اسلام کو بالکل پاک صاف اصلی شکل میں رکھیں، جس شکل میں قرآن اور سنت آسمان سے نازل ہوئے۔ تو یہ ذمہ داری بحمداللہ بڑے احسن طریق سے ہمارے بھائی محمد جمن حافظ اللہ نے نبھائی، اور ماسٹر امین اکاڑوی کے ان شبہات کا علمی انداز سے جواب دیا۔ 25 صفحے کا اس کا رسالہ تھا، اور یہ جواب بحمداللہ 250 صفحات پر مشتمل ہے، دلائل کا انبار ہے۔ بحمداللہ اس کتاب کو آپ لیجئے، اس کو پھیلائیے، تاکہ وہ زہر جو اس رسالے نے اگلا، اللہ تعالیٰ اس زہر کو ختم کر دے اور حق کا نور ہر جگہ پہنچ جائے اور پھیل جائے۔ اللہ پاک توفیق عطا فرمائے۔ بہت سے دوستوں نے دعا کی گزارش کی بیماروں کے لیے، اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ اور دائمہ عطا فرمائے۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الكلام كلام الله واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله عليه وسلم.